اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ مائی یوٹیوب چینل جام کڈل ٹی وی، چینل کو سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن کو پریس کر لے تاکہ آنے والی جو نیو اپڈیٹ ہے پلیز پلیز اس چینل کو لائکس کریں اور اچھا سا کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ آج ہم آپ کی خدمت میں 6 بچھڑے لے کے آئے ہیں اور ماشاء اللہ جی چولستانی اور کلر میں اور بہت اچھا پرنٹ ہے ماشاء اللہ، اور جس بھائی کو اگر پسند ہے یہ ان کا پٹھا جو ہے 1,20,000 ہے اور فائنل آپ کو 1,10,000 میں ملیں گے۔ جس بھائی کو اگر پسند ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئی گھنٹی کو پریس کر لیں تاکہ نیو جو اپڈیٹ ہے وہ آپ کو ملتی رہے۔ ہمارا نمبر جو ہے وہ ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔